बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं रज़ा व्लॉग्स और मैं हूं अली रज़ा अली। वेलकम करता हूं आपको अपने चैनल पे। नाजरीन, आज हम इंटरनेशनल लिटरेसी डे के हवाले से बात करेंगे। 8 सितंबर इंटरनेशनल लिटरेसी डे के तौर पे मनाया जाता है पूरी दुनिया में। और आज के दिन हम कहाँ पे फॉल कर रहे हैं, हमारा लिटरेसी रेट क्या है, हमारी शरह ख़वानदगी क्या है, हमारे पाकिस्तान में पढ़े लिखे लोगों की शरह क्या है, उसके हवाले से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। नाज़रीन, इंटरनेशनल लिटरेसी डे के हवाले से बात करें तो हमारी क्या शरह है, 59.1% हमारी शरह है, जो कि बहुत कम है अगर हम दुनिया से अपना कंपैरिजन करें, या हम जैसे मुल्कों से, पाकिस्तान जैसे मुल्कों से जो कि अंडर डेवलपिंग कंट्रीज हैं, उनसे अगर हम कंपैरिजन करें तो हमारी रेशो 59.1% बहुत थोड़ी है। ना सिर्फ रेशो थोड़ी है बल्कि स्टैंडर्ड भी, शरह ख्वानदगी का जो स्टैंडर्ड है ना, वो भी हमारा बहुत लो, इंतहाई लीनियंट किस्म का रखा हुआ है। कि क्या रखा हुआ है कि अपना नाम लिखना जानते हो और साइन करने आते हो। ये हमने स्टैंडर्ड अपना रखा हुआ है लिटरेसी रेट के लिए, लिटरेसी के लिए, पढ़े लिखे होने के लिए। जबकि दुनिया का क्या स्टैंडर्ड है कि आप पढ़ना और लिखना जानते हो तब आपको पढ़े लिखे लोगों में शुमार किया जाएगा। और 161 नंबर पे हम फॉल कर रहे हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड। इस स्टैंडर्ड के बावजूद, इंतहाई लो स्टैंडर्ड के बावजूद, हम 161 नंबर पे फॉल कर रहे हैं। हालांकि इस लिहाज से जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, हमें तो पहले नंबर पे होना चाहिए था। लेकिन हमारे हालात किस तरह के हैं, हमें 70 सालों में, 75 सालों में इन सियासतदानों ने, इन ब्यूरोक्रेट्स ने, इन लुटेरों ने हमें कहां पे लाके फेंका है? 161 पे, लिटरेसी रेट के हवाले से। और हमारे 2.5 करोड़ से जायद बच्चे स्कूलों तक नहीं पहुंच पाते, जो कि 32% बनता है ओवरऑल रेशो का। कि 32% बच्चे स्कूलों तक रसाई जिनकी नहीं है, जो कि पढ़ लिख नहीं सकते, जिनका मुस्तकबिल हम जाया कर रहे हैं। और डेफिनेटली जिनको हम स्कूल प्रोवाइड नहीं कर रहे, जिनको तालीम प्रोवाइड नहीं कर रहे, तो उनके लिए फिर और बहुत सारी एक्टिविटीज इस तरह की होती हैं कि जो कि मुआशरे में बिगाड़ का बायस बनती हैं। और उनके मौजद या उनके बनाने वाले या उनके तख्लीककार यही लुटेरे, यही ब्यूरोक्रेट्स, यही सियासतदान, यही एस्टेब्लिशमेंट के करिंदे और यही लोग हैं जो हमारे मुस्तकबिल को अपने हाथों से तारीख कर रहे हैं, स्याह कर रहे हैं, तबाह कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं। नाज़रीन, कुछ फैक्ट एंड फिगर्स हैं आपके सामने रखते हैं कि किसी दौर में 1,52,000 हुआ करती थी हमारे सरकारी स्कूलों की तादाद, जो कि कम होकर 1,31,000 पे आ चुकी है। और इन 1,31,000 में से भी 70% स्कूल मिसिंग फैसिलिटीज के साथ काम कर रहे हैं। मिसिंग फैसिलिटीज का मतलब है यहाँ वहां पे असातिज़ा की तादाद पूरी नहीं है, या वहां पे फर्नीचर नहीं है, या वहां पे क्लासरूम्स नहीं है, या वहां पे बैठने की सहूलत नहीं है, पानी की सहूलत नहीं है, वॉशरूम्स की सहूलत नहीं है, कुछ एक्टिविटीज, कुछ इस तरह की चीजें नहीं है जो कि एक्टिविटीज, जो कि फैसिलिटीज होनी चाहिए स्कूलों की, जिस जो कि जहां पे ये सारी फैसिलिटीज होती हैं उनको स्कूल कहा जाता है। लेकिन हमारे 70% गवर्नमेंट स्कूल्स मिसिंग फैसिलिटीज के साथ काम कर रहे हैं। और उनके काम भी कैसे हैं कि उनमें से भी 60% स्टूडेंट्स ऐसे बच्चे हैं जो प्राइमरी के बच्चे या मैट्रिक तक बच्चे पहुंच जाते हैं, जिनको बेहतर तरीके से क्या, टूटी फूटी भी उर्दू पढ़नी नहीं आती, इंग्लिश पढ़नी तक नहीं आती। मैट्रिक के ऐसे बच्चे भी 60% गवर्नमेंट स्कूलों के ऐसे बच्चे हैं जो सही तरीके से उर्दू नहीं पढ़ सकते, इंग्लिश पढ़ना नहीं जानते। ये हमारा मेयार है। सिर्फ यही नहीं है कि हमारा नंबर बहुत कम है, यही नहीं है कि हम मिसिंग फैसिलिटीज के साथ काम करें, हमारा म्यार भी इंतहाई निचले दर्जे का है, बहुत बुरा म्यार है। और जहां तक प्राइवेट स्कूल्स की बात करें तो प्राइवेट स्कूल्स ना बोलें बल्कि प्राइवेट स्कूल माफिया बोलें या डाकू बोलें। प्राइवेट स्कूल्स डाकूज एसोसिएशन, 2 लाख स्कूल हैं प्राइवेट पूरे पाकिस्तान में, जो कि दोनों हाथों से लूट रहे हैं।
اور ان میں سے بھی بیشتر 50% سکولز ایسے ہیں جو کہ گلی محلوں کے لیول پہ بنے ہوئے ہیں، جہاں پہ میٹرک فیل ٹیچرز رکھے جاتے ہیں۔ میں پرسنلی ایسے کئی سکولز کو جانتا ہوں جہاں پہ میٹرک فیل ٹیچر بچوں کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، بچوں کے مستقبل کا۔ لیکن اچھا، فیس کے معاملے میں کوئی رعایت نہیں ہے، فیس دونوں ہاتھوں سے لپیٹ رہے ہیں، جتنی آ جائے اتنی کم ہے۔ یہ پرائیویٹ سکولز ایسوسی ایشن مافیاز ہیں، یا پرائیویٹ سکولز مافیا ایسوسی ایشن، ان کو میرا خیال ہے کہ یہ نام میں دوں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ سہولتیں ان میں سے بھی جو الیٹ کلاس کے سکولز ہیں نا، تقریباً 4 سے 5% صرف ان میں فیسلٹیز ہیں، باقی سب تباہی اور بربادی ہے۔ ہمارے بچوں کے مستقبل وہ سیاہ ہے، اگر تعلیم کو لے کے دیکھا جائے، شعور کو دیکھا جائے۔ ہمارے اسکولوں میں بچوں کو شعور یا تربیت نہیں دی جا رہی، ماں سوائے چند ایلیٹ سکول سے، یا ڈیفینیٹلی چند چھوٹے سکولز بھی ہوں گے جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں، جو کہ اس میری تنقید کی زد میں آ رہے ہیں۔ لیکن ایسے ہی ہے کہ ایک مچھلی اگر تالاب سارے کو گندا کر سکتی ہے، تو پھر ان کا تو آٹے میں نمک کے برابر ہی حساب ہے کہ اگر کوئی اچھے سکول ہیں بھی تو 32% ہمارے بچے جو ہیں وہ سکولوں سے باہر ہیں، 161 نمبر پہ ہم فال کر رہے ہیں، 59% ہمارا جو ہے لٹریسی ریٹ ہے، جو کہ نہ سٹینڈرڈ لوئر سٹینڈرڈ پہ ہم نے وہ مینٹین کیا ہوا ہے۔ اور جہاں تک بات کریں ہماری گورنمنٹ کی، تو ہماری گورنمنٹ تو 70-75 سالوں سے جو بھی گورنمنٹ میں آیا ہے اس نے صرف ہمیں کھایا ہے۔ عوام کے لیے صرف، اگر میں ایک پنجابی کا ورڈ اگر میں بولوں تو وہ کہہ لیں کہ غیر مناسب نہیں ہوگا، چھتر ہی مارے ہیں عوام کو، جو بھی آیا ہے اس نے، چاہے وہ کوئی بیوروکریٹ آ کے بیٹھا ہے، چاہے وہ کوئی پولیٹیشین آ کے بیٹھا ہے، چاہے وہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کا کرندہ آ کے بیٹھا ہے، جو بھی جس منصب پہ بھی جب بھی آیا ہے اس نے پاکستانی عوام کو چھتر ہی مارا ہے، اس نے جوتے کی نوک پہ رکھا ہے سب کو۔ ہمارے جی ڈی پی گروتھ کا جو جی ڈی پی ریشو کا 1.7% جو ہے ہم ایجوکیشن پہ خرچ کرتے ہیں، جبکہ ہم جیسے جو ملک ہیں وہ سب سے کم اگر کسی کی ریشو ہے تو وہ 4% منیمم وہ خرچ کرتے ہیں اپنے ایجوکیشن پہ۔ یہ منیمم میں 4% بتا رہا ہوں، اب میکسیمم پہ کمپیریزن کر لیں آپ خود بھی، یہ آپ کے سامنے ہے، گوگل کھولیں چیک کریں کہ میکسیمم لوگ کتنا خرچ کر رہے ہیں اپنے تعلیم پہ۔ آپ اپنے بچوں کو اچھی تعلیم نہیں دے سکتے تو آپ سمجھے پاکستان کو اچھا مستقبل نہیں دے سکتے۔ آپ جتنے بچوں کو تعلیم دیں گے وہ اتنے بچے کہہ لیں کہ ان میں شعور آئے گا، ان میں تبدیلی آئے گی، ان میں کچھ اچھا کرنے کی ہمت، حوصلہ اور جستجو پیدا ہوگی، جو کہ نہیں ہو رہی۔ ہم سوائے مایوسی کے اپنے بچوں کو کچھ نہیں دے رہے، ہم سوائے تاریکی کے اپنے بچوں کو کچھ نہیں دے رہے، اور اس کے ذمہ داران جتنے ہم غریب عوام ہیں اس سے کہیں زیادہ یہ لٹیرے سیاستدان، یہ لٹیرے اسٹیبلشمنٹ کے کرندے، یہ لٹیرے بیوروکریٹس، یہ بڑی بڑی سیٹوں پہ بیٹھ کے کھانے والے، یہ اپنی تجوریاں بھرنے والے لوگ ہیں، اور یہ صرف اپنی دنیا ہی تباہ نہیں کر رہے، یہ اپنی آخرت بھی تباہ کر رہے ہیں۔ دنیا میں چند دنوں کی خوشی کی خاطر یہ پاکستان کے مستقبل کو دھاؤ پہ لگا رہے ہیں۔ ناظرین، اگر آج ہم نہیں اس پہ بولے، اپنے تئیں، اپنے مقام پہ بیٹھ کے، اپنی حیثیت کے مطابق، اپنی اوقات کے مطابق اگر ہم لوگوں نے کچھ نہ کیا تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ وہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا تھا کہ شکوائے شب ظلمت سے کہیں بہتر ہے اپنے حصے کی شمع جلاتے جاتے۔ ہمیں اپنے حصے کی شمع جلانی ہے، جو بھی جہاں بھی بیٹھا ہے، ہمیں یہ آگاہی آگے پھیلانی ہے، ہمیں یہ روشنی آگے پھیلانی ہے، ہمیں یہ دیپ جلانے ہیں۔ بغیر علم کے ہم اپنی قوم کو آگے لے کے نہیں جا سکتے، بغیر تعلیم کے ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ ان سیاستدانوں، لٹیروں، اسٹیبلشمنٹ کے کرندوں کے اگر ہم ہاتھوں کے کھلونے بنتے رہیں تو ہم یوں ہی ٹوٹتے رہیں گے، بکھرتے رہیں گے، ہمارا مستقبل سیاہ سے سیاہ ترین ہوتا جائے گا، ہم تباہ سے تباہ و برباد ہوتے جائیں گے۔ ناظرین، اگر ہم نے اپنے صبح و شام کو روشن کرنا ہے تو ہمیں آگے بڑھنا ہے۔ ہم اپنے تئیں یہ کوشش تو کر سکتے ہیں نا، آواز تو اٹھا سکتے ہیں نا، ایک کمپین تو کر سکتے ہیں نا۔ جو سوشل میڈیا پہ بیٹھا ہے، سوشل میڈیا پہ جو اپنے خاندان میں بیٹھا ہے، اپنی فیملی سے، اپنے لوگوں میں، اپنے گلی محلے کے لیول پہ،
اگر آج بھی ایک نہیں ہونا تو کب ہونا ہے؟ یہی خاندان بار بار آتے جائیں گے، لوٹتے جائیں گے، اپنی تجوریاں بھرتے جائیں گے، یہاں سے کوچ کرتے جائیں گے، اور ہم یوں ہی بیٹھے اپنے حالات پہ رونا روتے رہیں گے اور ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں رہے گا۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔